अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। नाजरीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज हम आपको एक अजीबुल खिलकत जानवर के बारे में बताएंगे जो कि शायद आपने पहले ना देखा हो और शायद कि आपने पहले देखा हो। उसका नाम है बाबिरूसा। बाबिरूसा एक नायाब खतरे से दो चार जानवर है। अपनी खुसूसियात और महदूद रहाइश के साथ इस हैरत अंगेज जानवर का पहला तज़किरा 1658 में रिकॉर्ड किया गया। यहाँ तक कि एक राय ये भी है कि रोमियो ने पहली सदी ईस्वी में बाबरस के वजूद के बारे में सीखा। जानवरों को पहले जदीद नामों में से एक 1758 में मिला। मालाई जुबान से तर्जमा शुदा लफ्ज़ बाबिरूसा का मतलब एक सूर हिरन है, लेकिन बहुत से इख्तलाफात के बावजूद बाबिरूसा सवारों से मिलता जुलता नजर आता है। बाबिरूसा ये ओवर 16 के जजीरों में पर पाए जाने वाले जानवरों की ज़ैली अक़साम बुनियादी तौर पर हल्के रंग की पतली जिल्द की होती हैं, जो अमली तौर पर बालों के बगैर होती हैं। अफराद और उनकी दर्जाबंदी के माबैन इख्तिलाफात का बराह रास्त इन्हिसार इलाकाई रहायश, तर्ज ज़िंदगी और उनकी ग़ज़ा पर है। ताहम बाबरूस का गहरा मुताला इनकी आबादी में तेज़ी से कमी की वजह से रुकावट है। ये मोतबर तौर पर जाना जाता है कि मौजूदा जानवरों के अलावा एक और ज़ैली नस्लें भी मौजूद थीं जो मौजूदा वक़्त तक ज़िंदा नहीं रहीं। इनके रिश्तेदारों के बरअक्स बाबूसी कभी भी ज़मीन में अपनी खुदाई नहीं खोदते, दलदल वाली मिट्टी के इस्तिस्ना के साथ तन्हा रहते हैं या छोटे रिवर में रहते हैं। इन्हें जंगल का पहाड़ी समझा जाता है। इन जानवरों के इनके सूर रिश्तेदारों की असल खसूसियत और इम्तियाजी खसूसियत इनकी गैर मामूली मुड़े हुए पंखे हैं। ऊपरी केनाएं जिंदगी भर बढ़ती हैं, असनोड के सामने कर्लिंग होती हैं। अगर वो दीगर अफराद के साथ लड़ाई झगड़े के दौरान अगर इसकी खराबी या खराबी नहीं आती तो पतली जिल्द की वजह से फिंग्स अपने ही जिस्म में बढ़ जाती हैं। एक अंगूठी बनाती है। ये टिस्क 30 से 40 सेंटीमीटर तक बढ़ सकते हैं और खोपड़ी में सीधे बढ़ सकते हैं। तमाम ज़ाहरी शक्ल के बावजूद फिंग्स काफ़ी नाजुक हैं और तकलीफ की जगह की वजह से बाबरूसन इन्हें खाना पानी या हथियार के तौर पर इस्तेमाल नहीं करते। इन कैनों का बराह रास्त मकसद कतई तौर पर कायम नहीं किया गया, लेकिन इस तरह के हमला आवर सिर्फ मर्दों की खसूसियत है, जबकि ख़वातीन में सिर्फ कम केनाइन होती हैं। ज़ूजियात के माहिरीन के मुशाहिदात से ये जोड़ा साथी का इंतखाब करते वक़्त ख़वातीन के लिए एक अहम अंसर होता है। एक गैर मुहज़्ज़ब खसूसियत में लंबी गर्दन, टांगें और पतली बर्सल हैं, जो मुख्तलिफ रंगों और लंबी कोट में मुख्तलिफ हो सकती हैं। नर मादा से ज़्यादा बड़े होते हैं, लेकिन आम तौर पर इनके तूलो अर्ज़ एक आम सूर के हुज्म के करीब होते हैं। इनकी लंबाई 1 मीटर तक 70 से 80 किलोग्राम से ज़्यादा नहीं बढ़ती। एक छोटे मुड़े हुए और छोटे कान के साथ एक खसूसियत मुड़े हुए होते हैं। बाबरस और खंजीर के दरमियान सिर्फ वाज़े मुमासलत इनकी एड़ियाँ और वो आवाज़ें हैं जो वो बनाती हैं। वो बदमाशों, दबावों और जबड़ों के ज़रिए बातचीत करते हैं। बाबरूसा एक मुनफरद और ज़मीन की कदीम तरीन जानवरों की ज़ात में से एक है। एक ऐसी रहायशगाह है जो सिर्फ इंडोनेशिया के छोटे छोटे जजीरों यानी मालाई जजीरा नुमा जजीरों पर मरकूज है। सोलूसी, बरो, सोला, टोगियान अपनी फितरी रहायशगाह में ये जानवर कहीं नहीं मिल पाए। तारीखी तौर पर बाबूसियों ने सेल्वेसी के पूरे जजीरे को आबाद किया था, लेकिन 19वीं सदी तक वो जजीरे के जनूब मगरब से मुकम्मल तौर पर गायब हो गए थे। बेबरूस बहुत कमज़ोर जानवर है, लिहाजा वो शिकारियों से पाक इलाकों में रहते हैं और सबसे पहले लोगों से बारिश के जंगलात के इंतहाई काबिल रस मकामात पर चढ़ते हैं। नीज़ ये जानवर दुनिया के वस्ती चिड़ियाघरों में भी सैर की हैसियत से पाया जा सकता है, जहां वो इस मुनफरिद सूर की आबादी को बरकरार रखने और बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। आप जानते होंगे कि बेरूसा जानवर कहाँ रहता है। आइए आपको बताते हैं कि ये जंगली सूर क्या खाता है। और नाजरीन, बाबरूसा का मैदा और निज़ाम इंहिज़ाम भेड़ों और दूसरे चबाने जानवरों की तरह है, जो खंजीर के मुकाबले में है। जानवर फाइबर को अच्छी तरह जज़ब करते हैं, लिहाजा इनकी असल खुराक बूटीदार पौधों और झाड़ियों की शाखें हैं, जबकि वो अपनी पिछली टांगों पर खड़े हो सकते हैं, दरख्तों पर ऊंचे पत्ते को निकालते हुए। ये सभी जानवर जो रसीला पत्ते और घास के अलावा खा सकते हैं, वो फल, बेर, गिरीदार मेवे, खुम्बी, मछली, दरख्तों की छाल, फूल, कीड़ों, लार्वा। छोटे सूर के दूध पर 7 से 8 माह तक दूध पिलाते हैं, लेकिन 10 दिन की उम्र में वो ठोस खाने से अपनी ग़िज़ा बढ़ा देते हैं। चिड़ियाघरों में जानवरों की ग़िज़ा में घास,
گاجر، آم اور بہت سی دوسری سبزیاں اور پھل شامل ہیں۔ بابریس کی آبادی میں تیزی سے کمی کی وجہ سے زندگی گزارنے کا طریقہ اور ان کے طرز عمل کو پوری دنیا سے ایک مشکل کام بن گیا ہے۔ جانور اپنی حفاظت کے لیے مسکن کا انتخاب کرتے ہیں۔ وہ سارا دن پتھروں پر آرام کر سکتے ہیں۔ افراد تنہا رہتے ہیں۔ واحد زندگی خواتین صرف چھوٹے افراد پر مشتمل چھوٹے گروپوں میں متحد ہو سکتی ہیں۔ ان کی مرکزی سرگرمی دن کے دوران دیکھنے میں آتی ہے۔ تمام سوروں کی طرح وہ پانی میں لٹکنا پسند کرتے ہیں۔ اس طرح جل کے سے نجات پاتے ہیں، تاہم خنزیر کی برعکس وہ اپنے لیے کیچڑ میں گھومنا یا گھاس کا بستر بنانا پسند نہیں کرتے، لیکن صاف ذخائر یا کھلے علاقوں کا انتخاب کرتے ہیں۔ لوگوں کی طرف سے تمام خطرات کے باوجود بابروسی ایک دوستانہ کردار رکھتے ہیں۔ وہ آسانی سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ انہیں جلدی سے کنٹرول کیا جاتا ہے۔ کچھ عرصہ کے لیے قید میں رہنا جانور واقف افراد کی موجودگی میں جوش و خروش کا مظاہرہ کر سکتے ہیں۔ اپنی دم اور سر پیارے لٹکاتے ہیں۔ یہ سب بیبروس کو حساس اور جوابدہ جانور کی حیثیت سے دیکھتے ہیں۔ یہ نیک فطرت جانور صرف کچھ معاملات میں ہی جارحیت کا مظاہرہ کر سکتے ہیں، جب مرد کسی عورت کے لیے لڑتے ہیں اور اپنی نوزائیدہ بچوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ اس جانور کی قسم کی آبادیوں میں کمی بنیادی طور پر گندگی کے سائز کی وجہ سے ہے۔ مادہ میں صرف 2 دودھ دار غدود ہوتے ہیں، یعنی 2 نپل۔ ایک وقت میں وہ 2 بچوں سے زیادہ کو جنم نہیں دے سکتا، جو ہمیشہ ایک ہی دن سے پیدا ہوتا ہے۔ یہ اس کے سور رشتہ داروں سے بابرس کی ایک اور اہم امتیازی خصوصیت ہے۔ ان افراد کی زندگی کا دورانیہ کافی لمبا ہو سکتا ہے اور اس کی عمر 20 سے 25 سال تک ہو سکتی ہے، لیکن یہ مناسب نگہداشت اور تغذیہ کے ساتھ صرف اسیر میں ہی ممکن ہے۔ اپنی فطری رہائش گاہ میں شکاریوں اور شکار کے مستقل حملوں کی وجہ سے جانور 10 سال تک زندہ رہتے ہیں۔ تاہم بہت سے ماہر حیاتیات کے مطابق بابروسی ایسے ماحول میں رہتے ہیں جہاں بڑے شکاری جانور غائب نہیں ہوتے۔ اصل دشمن ان کا انسان ہی رہتا ہے۔ جانوروں کو ان کی فطری رہائش سے محروم کرتا ہے، خطرے سے 2-4 نسلوں کو اپنے مقاصد کے لیے ہلاک کر دیتا ہے۔ کئی دہائی کے بعد سے مسلسل جنگلات کی کٹائی اور غیر قانونی شکار کی وجہ سے آبادی میں تیزی سے کمی واقع ہوئی ہے، اور ہر روز اس میں کمی آ رہی ہے۔ تمام تر ممانعات کے باوجود مقامی لوگ اس نایاب نسل کا شکار کرتے ہیں۔ انتہائی بے رحمی سے شکار طریقوں کا استعمال کرتے ہوئے خوف زدہ جانوروں کو کتوں کی مدد سے پھندے میں ڈال دیتے ہیں اور بے دردی سے ہلاک کر دیتے ہیں۔ بابرس کا گوشت اس کے خصوصی ذائقہ اور غذا کی ترکیب کے لیے سراہا جاتا ہے، اور جانوروں کی پنکھ ہر طرح کی دستکاری اور یادداشتوں کی بنیاد کے طور پر کام کرتے ہیں۔ اس طرح کے تسلی بخش اعداد و شمار کی وجہ سے اس وقت جانوروں کے 4000 سر ہیں۔ دنیا میں بہت سی افزائش نسل کے پروگرام موجود ہیں تاکہ ان خنزیر آبادی اور ان کے مکمل معدوم ہونے کو قید کو بڑھایا جا سکے۔ بہت سے چڑیا گھروں میں نہ صرف مناسب دیکھ بھال برقرار رکھنا بلکہ پہلے سے بھی قید میں رہنے والے اولاد کی نسل بڑھانا بھی کامیابی کے ساتھ ممکن ہے۔ تاریخی ریکارڈ کے مطابق اسیر میں پہلی اولاد 1884 میں پیرس میں پائی گئی تھی۔ بابروسا جانور کی سب سے قدیم تیزی سے مرنے والی قسم ہے جسے ریڈ بک میں درج ہے۔ آبادی پر کنٹرول بین الاقوامی تنظیموں کے تحفظ میں لیا گیا ہے، جو اس نوع کو بہت سارے قدرتی تحفظ نیچر بچانے میں مدد کے لیے اقدامات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایک خاص علاقہ مختص کیا گیا تھا جو حکومت کے تحفظ میں ہے، تاہم اس علاقے کی عدم دستیابی اور مالی سرمایہ کاری کے فقدان کی وجہ سے اس طرح کے منصوبوں کی حمایت کرنا انتہائی مشکل ہے۔ انڈونیشیا کی حکومت کے تمام تر کوششوں اور تحفظ اور بین الاقوامی تنظیموں کے کنٹرول کے باوجود غیر قانونی طور پر قتل اور جانوروں کو پکڑنے کا سلسلہ بدستور جاری ہے۔ اگر مستقبل قریب میں قومی پارکوں کے علاقوں پر قابو پانے اور شکاریوں سے تحفظ فراہم کرنے کے تحت ان انوکھے جانوروں کی زندگی کو 10 سال کے اندر آرام دہ اور پرسکون حالات مہیا کرنے کی صورت میں یہ ذات آباد تمام جزیروں سے مکمل طور پر ختم ہو سکتی ہے۔ بابروسا قدیم ترین جانوروں میں سے ایک جو ہمارے وقت تک زندہ بچ گیا ہے، نرمی کردار کے ساتھ اپنے کنبہ اور یہاں تک کہ ایسے لوگوں کے ساتھ جو عقوبت کی زندگی کے لیے بابرس کو شکست دیتے ہیں، تاہم یہ لوگوں کی وجہ سے ہے کہ ان کے مکمل گمشدگی کا ایک بہت بڑا خطرہ ہے، لہذا بہت کچھ اپنے اور فطرت سے ہمارے تعلقات پر منحصر ہے۔ اس جانور نے ہمیشہ اپنی طرف خصوصی توجہ مبذول کروائی ہے۔ کسی نے ان کی تعریف کی ان کے ناولوں اور کہانیوں کا ذکر کرتے ہوئے، جیسا کہ جولیس ورن نے اپنے ناول 20,000 لیگوس انڈر دی سی میں ذکر کیا، اور کوئی نفع یا صرف ٹرافی کا شکار کرتا ہے۔ ناظرین، یہ بابروسا کے متعلق ہماری معلومات تھیں۔
اگر آپ کو ہماری یہ منفرد اور دلچسپ معلومات اچھی لگی ہوں، آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے۔ ہم ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔